تمام جو تجربات کرنے تھے سب لوگوں نے تجربات بھی کر لیے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں انتظامات سے بھی نکال کر ہمیں جو ہے وہ سرخرو کر دیا ہے خود سے ہی جو ہے وہ ایسے حالات پیدا کر دیے کہ اس الزام ایسے پیدا کر دیے کہ ان حالات نے ان تمام باتوں کا جواب دے دیا فرض کریں کہ پہلے دن سے ہمارے پاس آنے والوں ہمارے پاس آنے والوں ہی بھیجا جا رہا ہے اس کو کوئی جو ہے وہ بھیج رہا ہے باقاعدہ اداروں کے نام لیتے تھے لوگ ہم پر الزامات لگاتے تھے اور ہمیں ہم پہ یہ اور آنے والوں کی کوئی قدر یہ معاملہ الیکشن تک رہا الیکشن ہو گئے الیکشن کا جو حال ہوا تو لوگوں کو یہ جواب مل گیا کہ ہاں بھائی کوئی ہمارے ساتھ نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی قوت کے علاوہ نہ پہلے کوئی ہمارے ساتھ تھا نہ آج ہے ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہے اب ہونا تو یہ